أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Welcome to my channel Education Group Today I teach 9th class English Unit number 1 Paragraph number 6 to 10 English to Urdu translation and synonym This is Muhammad Waseem Tufique and now we start Next paragraph. The revelation wahi of kaki ke the divine taksim message pegam which jo continued jari fa ke liye the next agle 23 years sal had tha begin shuru and or The Rasul sallallahu alaihi wasallam had tha arisen paida ho gayi to ko proclaim dawa karna proclaim synonym is declare the oneness wahdaniyat of kaki ke Allah and or the unity itihad of kaki ke mankind insaniyat khuda ka paigham jo ke 23 saal tak jari raha aur aap sallallahu alaihi wasallam ne khuda ki wahdaniyat ka dawa kiya aur insaniyat ke ek hone ka his उसका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तेमाल करेंगे क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है तो मिशन मकसद वाज था टू बी डिस्टोरी खत्म करना द नेक्सिस घड़ा नेक्सिस सिनोनिम इज अ कॉम्प्लिकेटेड सीरीज ऑफ कनेक्शन बिटवीन डिफरेंट थिंग्स ऑफ काकी के सुपर सिचुएशन वहम प्रस्ती इग्नोरेंस जहालत एंड और डिसबिलीफ गलत अकीदों को एंड और सेट करना अप ऊपर आ एक नोबल आला कंसेप्शन तसव्वुर ऑफ काकी के लाइफ जिंदगी एंड और लीड लेना मैनकाइंड इंसानियत को टू बी द लाइट रोशनी ऑफ काकी के फेथ ईमान एंड और डिवाइन तकसीम करना ब्लेस रहनुमाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद वहम परस्ती जहालत और गलत अकीदों के घड़े को तबाह करना जिंदगी के आला तसव्वुर को कायम करना और बनी नू इंसानियत को नूरे ईमानी की तरफ लेकर जाना था यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद ही यही था कि वहम परस्ती को बिल्कुल तबाह करना गलत अकीदे थे जो उस दौर में उनको भी तबाह करना बिल्कुल ख़त्म करना और ज़िंदगी के आला तसव्वुर यानी कि ज़िंदगी के हुस्न सलूक सिखाना कि ज़िंदगी कैसे गुजारनी है एंड और भी बहुत सारी चीज़ें को ख़त्म करके नूर ईमानी की तरफ लेकर जाना था नेक्स्ट सेंटेंस सिंस चूंकि दिस ये बिलीफ अकीदा वास था थ्रेटिंग धमकी देर उनके लिए डोमेंस गलबे इनमें द सोसाइटी माशरा द पैगन पैगन काफिर पैगन सैनोनियम इज डिसबिलीवर अरब स्टार्टेड शुरू करना टू बी माउंट बहुत ज़्यादा प्रेशर दबाव ऑन पर द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड और हिज उसके फॉलोअर्स पैरोकारों چونکہ یہ عقیدہ معاشرے میں کفار عرب کے لیے ایک دھمکی بن چکا تھا
اس لیے انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پیروکاروں پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا۔ نیکسٹ سینٹینس، دے وو وانٹیڈ، چاہتے تھے دیم، ان سے، ٹو بی، ریناؤنس، ترک کرنا۔ ریناؤنس سینونیم از ٹو اسٹیٹ پبلیکل دیٹ یو نو لانگر ہیو اے پرٹیکل بلیف۔ ریناؤنس ترک کرنا، ختم کرنا، دیر اپنے کاز، مقصد اینڈ اور ٹیک رکھنا، ٹو بی آئیڈل، بتوں، ورشپنگ، عبادت۔ وہ چاہتے تھے، کون چاہتے تھے، یعنی کہ عرب کے لوگ یہ چاہتے تھے، جو کافر تھے، وہ چاہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقصد کو ترک کر دیں اور بتوں کی عبادت کرنا شروع کر دیں۔ جی، ویری انٹرسٹنگ لیسن۔ نیکسٹ سینٹینس، آن پر ون ایک اوکیزن، موقع، دے وہ سینٹ، بھیجنا، آ ایک ڈیلیگیشن، وفد، یعنی کہ وفد، ایک آدمی کو بھیجنا، اپنے کفار مکہ، یعنی کہ کفار عرب نے ایک اپنے شخص کو بھیجا، کس کی طرف بھیجا؟ وی ریڈنگ، ٹو بی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کائنڈ، مہربان، اینڈ اور کیئرنگ، حفاظت، انکل، چچا، ابو، ابو، طالب، طالب۔ انہوں نے ایک وفد، یعنی کہ ایک آدمی کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رحم دل اور خیال کرنے والے چچا کے پاس بھیجا۔ دے وو ٹولڈ، بتانا، ہم، ان کو، ٹو بی ریسٹرین، روکنا، ٹو دا رسول، رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فرام، سے، پریچنگ، تبلیغ کرنا، اللہ، اللہ، المائٹی، تعالی، میسج، پیغام، اور، یا، فیس، سامنا کرنا، دیر، ان کی، اینیمیٹی، دشمنی۔ انہوں نے کہا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی تبلیغ سے روکو، یا پھر ہماری دشمنی کا سامنا کرو۔ فائنڈنگ، تلاش کرنا، ہم سیلف، خود، ان میں، آ ایک ڈلیما، وسوسہ۔ ڈلیما سینونیم از ڈسٹوری۔ ڈلیما سینونیم از ڈیفیکلٹ سچویشن۔ ہی، وہ، سینٹ، بھیجنا، فار، کے لیے، ہز، اپنے، نیفو، نیفو، بھتیجے، اینڈ اور، ایکسپلینڈ، بیان کرنا، ٹو بھی، ہم، ان کو، دا سچویشن، سوتیا، آپ نے اپنے بھتیجے کو وسوسے کے ساتھ تلاش کیا اور ساری صورتحال بیان کر دی۔ دا رسول، رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رسپونڈیڈ، جواب دینا، ود، ساتھ، دیز، یہ، میموریبل، میموریبل، یادگار، ورڈز، الفاظ۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان یادگار الفاظوں کو، الفاظوں کے ساتھ جواب دیا۔ مائی، میرے، ڈیئر، پیارے، انکل، چچا، اف، اگر، دے، وہ، پٹ، رکھنا، دا سن، سورج، ان میں، مائی، میرے، رائٹ، سیدھے، ہینڈ، ہاتھ، اینڈ اور، دا مون، چاند، ان میں، مائی، میرے، لیفٹ، بائیں، ایون، حتیٰ کہ، دین، پھر، آئی، میں، شیل، شیل گاگی گے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، وہی ہم سینٹینس کے نوعیت کے لحاظ سے یوز کریں گے۔ ناٹ، نہیں، ابنڈون، ترک کرنا، دا پروکلائمیشن، دعویٰ، آف کاکی کے، دا وننس، وحدانیت، آف کاکی کے، اللہ، اللہ۔
میرے پیارے چچا جان، اگر وہ میرے دائیں ہاتھ میں سورج اور بائیں ہاتھ میں چاند رکھ دیں، حتیٰ کہ تب بھی میں اللہ کی وحدانیت کا دعوے کو ترک نہیں کروں گا۔ آئی میں شیل گاگی گے سیٹ قائم کرنا اپ رکھنا دا ٹروتھ سچائی فیتھ عقیدہ اپون اوپر دا ارتھ زمین اور یا پریس ہلاک کرنا ان میں دا اٹیمپٹ کوشش میں۔ میں اس زمین پر حقیقی عقیدہ قائم کروں گا یا اس کوشش میں ہلاک ہو جاؤں گا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ولولے اور جذبے سے یہ کہا تھا کہ میں اس زمین پر حقیقی عقیدہ قائم کروں گا یا اس کوشش میں ہلاک ہو جاؤں گا۔ سبحان اللہ۔ ناؤ وی ریڈنگ نیکسٹ سینٹینس۔ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم انکل چچا واسطے سو زیادہ امپریسڈ متاثر ہونا ود ساتھ ہز اپنے نیفوز بتیجے فرم مضبوط ڈٹرمینیشن عزم دیٹ کے ہی وہ ریپلائیڈ جواب دینا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اپنے بتیجے کے مضبوط عزم سے بہت متاثر ہوئے اور جواب دیا۔ سن بیٹے اوف کاکی کے مائی میرے برادر بھائی گو جانا دے آپ کے وے راستے نن کوئی بھی ول خواہش کرنا ڈیر ہمت ٹچ چھونا دی تجھے۔ میرے بھائی کے بیٹے جاؤ اپنے راستے پر، کوئی تمہیں چھونے کی ہمت بھی نہیں کرے گا۔ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا نے فرمایا تھا۔ آئی میں شیل گاگی گے نیور کبھی بھی فورسیک تنہا دی تجھے، میں تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا۔ اینڈ اور دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈٹ کرنا گو جانا دا وے راستے اللہ المائٹی تعالی ہیڈ تھے چوزن انتخاب کرنا فار کے لیے ہم اس کے، جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کے لیے اللہ تعالیٰ کا راستہ انتخاب کیا ہے اسی راہ پر چلیں۔ نیکسٹ وی ریڈنگ سینٹینس۔ امبیوڈ شروع شار ود ساتھ ڈیفائن تقسیم کرنا گائیڈنس رہنمائی اینڈ اور فم مضبوط ریسول حل کرنا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم انکاؤنٹرڈ مقابلہ کرنا آل تمام دا چیلنجز مصائب کا ود ساتھ گریس فصل ادا اینڈ اور ڈگنیٹی وقار۔ اللہ تعالیٰ کی رہنمائی اور مضبوط ارادے سے شر و شار ہو کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت اور وقار کے ساتھ مصائب کا سامنا کیا۔ ان میں نو نہیں ٹائم وقت ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایلیویٹڈ بڑھا دینا مین آدمی ٹو بی دا ہائیسٹ اعلیٰ پوسیبل ممکن لیول سطح، ان میں بوتھ دونوں اسپیچول روحانی اینڈ اور ورڈلی دنیاوی ڈومینس عالم۔ کچھ ہی عرصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو دنیاوی اور روحانی سطح دونوں میں عالم عطا فرمایا۔ ہی وہ واسطے آلسو بھی آ ایک ڈرائیونگ چلانا فورس قوت بہائنڈ پیچھے دا عرب کنکویسٹ فتوحات وچ جونسا ہیو رکھنا کریٹڈ پیدا کیا این ایک ایورلیسٹنگ لازوال امپریشن اثر آن پر ہومین انسانیت ہسٹری تاریخ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عربوں کے
فتوحات کو پیچھے چھوڑ کر تاریخ میں لازوال اثر پیدا کیا. نو نہیں ونڈر حیرت ہی وہ از ہے یونیورسلی عالمی ایکنالج جاننا ایز جیسا دا موسٹ زیادہ انفلوئنٹل با اثر فگر عدد و شمار ان میں ہسٹری تاریخ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تاریخ میں سب سے زیادہ با اثر عالمی عدد و شمار میں جانے جاتے ہیں. سبحان اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان میں دا ورڈز الفاظوں اوف کاکی کے مائیکل ہارٹ آ ایک عظیم گیٹ عظیم ہسٹورین تاریخ دان. عظیم تاریخ دان مائیکل ہارٹ کے الفاظوں میں مائیکل ہارٹ ایک عظیم تاریخ دان تھے جنہوں نے یہ اشارہ فرمایا تھا جو ہم اب اس سینٹینس میں پڑھیں گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہاویر تاہم واسطہ تھی تھے رسپونسیبل ذمہ دار فار کے لیے بوتھ دونوں دا تھیولوجی مذہبی عقائد. تھیولوجی سینونیم از ریلیجیس بلیفز آف کاکی کے اسلام اینڈ اور اٹس اس کے مین اہم ایتھیکل اخلاقی اینڈ اور مورل اخلاقی پرنسپل اصولوں کے. مائیکل ہارٹ عظیم تاریخ دان کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے مذہبی عقائد اور مرکزی اخلاقیات اور اخلاقی اصولوں پر عمل درآمد کروانے کے لیے ذمہ دار تھے. ان میں ایڈیشن مزید ہی پلیڈ ادا کرنا ایک کی اہم رول کردار ان میں پروسیلیٹائزنگ تبلیغ کرنا. پروسیلیٹائزنگ سینونیم از کمپلیٹ چینج ان سم باڈی. پروسیلیٹائزنگ سینونیم از پریچنگ. تبلیغ کرنا دا نیو نیا فیتھ عقیدہ اینڈ اور ان میں اسٹیبلشنگ قائم کرنا دا ریلیجیس مذہبی پریکٹس طریقوں میں. مزید انہوں نے عقیدے کی تبلیغ اور مذہبی کاموں میں اہم کردار ادا کیا. ان میں فیکٹ در حقیقت ایز پر دا ڈرائیونگ چلانا فور سامنا بیہائنڈ پیچھے دا عرب کنکویسٹ فتوحات ہی وہ میں ول عمدہ رینک عہدہ ایز پر دا موسٹ زیادہ انفلوئنٹل بأثر پولیٹیکل سیاسی لیڈر ممبر آف کاکی کے آل تمام ٹائم وقت. در حقیقت عربوں کے فتوحات کے پیچھے ہمت بڑھانے والی قوت ہونے کی حیثیت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیاسی لحاظ سے اعلیٰ لیڈر سمجھا جاتا ہے. دا عرب کنکویسٹ فتوحات آف کاکی کے دا سیونتھ ساتویں سینچری صدی ہے رکھنا کنٹینیوڈ جاری ٹو بی پلے ادا کرنا این ایک امپورٹنٹ اہم رول کردار ان میں دا ہومین انسانیت ہسٹری تاریخ ڈاؤن کم ٹو بی دا پریزنٹ جاری دے دن. ساتویں صدی کی عرب فتوحات آج تک انسانی تاریخ میں اہم کردار ادا کر رہی ہے. نو ریڈ ٹینتھ پیراگراف. سچ جیسا کہ ایک تھرو مکمل ٹرانسفارمیشن سینونیم از کمپلیٹ چینج ان سم باڈی. تبدیلی آف کاکی کے مین آدمی اینڈ اور سوسائٹی معاشرتی اوز فضیلیت ٹو بھی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈیپ گہرائی فیت عقیدہ ان میں اللہ
Almighty Taala to be his apne love pyar karna for ke liye humanity insaniyat and or nobility sharafat of kaki ke his apne character kardar انسان اور انسانی معاشرے کی اس طرح کی مکمل تبدیلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ پر پختہ عقیدہ اور انسانیت سے محبت اور کردار کی شرافت سے فضیلت ہے. ان ڈیڈ در حقیقت اس کی لائف زندگی از ہے ایک پرفیکٹ مکمل ماڈل نمونہ ٹو بھی فیلو پیروکار. در حقیقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمام پیروکاروں کے لیے بہترین نمونہ ہے. ان میں ریپلائی جواب ٹو بھی ایک کوشچن سوال اباؤٹ کے مطابق دا لائف زندگی آف کاکی کے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ سیڈ کہنا ہز اس کا مورلز اخلاق اینڈ اور کریکٹر کردار آر ہیں این ایک امبوڈیمنٹ مجسم امبوڈیمنٹ سینونیم از لیونگ ایگزامپل آف کاکی کے دا ہولی پاک قرآن. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں سوال کے جواب میں حضرت عائشہ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار کے لیے قرآن پاک زندہ مثال ہیں. دا فائنل آخری ورڈ الفاظ اباؤٹ کے مطابق دا سیویئر نجات و دہندہ آف کاکی کے مین کائنڈ انسانیت ان میں دا ہولی پاک قرآن از ہیں. انسانیت کے نجات و دہندہ کے بارے میں آخری الفاظ قرآن پاک میں اس طرح ہیں، او اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، شورلی یقیناً وی ہم ہیو رکھنا سینٹ بھیجنا یو تمہیں ایز پر ایک وٹنس گواہی دینا. وٹنس کہتے ہیں گواہی دینے والے کو. اینڈ اور ایز پر ایک بیریئر علمبردار اوف کاکی کے گڈ اچھی نیوز خبر اینڈ اور ایز پر ایک وارنر ڈرانے والے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہی دینے والا، خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے. یہاں پر ڈرانے سے مراد یہ نہیں کہ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم ڈراتے تھے، ڈرانے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پیروی کرنے کے حوالے سے یہ یوز کیا گیا ہے الفاظ. اینڈ اور ایز پر دا ون ایک انوائٹنگ دعوت دینا اللہ بائے کے ذریعے ہز اس کا پرمیشن اجازت دینا. اینڈ اور ایز پر ایک لائٹ روشنی گیونگ دینا ٹارچ چراغ. اور اللہ کی طرف سے دعوت دینے والا اور چمکتا ہوا چراغ بنا کر بھیجا ہے. Today I complete the lesson number 1. Thanks for watching. Please subscribe my YouTube channel and like and share. इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ, कुछ कमेंट्स आए हुए थे कि आप ये कैसे बनाते हो या फिर ये आपने कहाँ से कॉपी की है. ये मैंने कहीं से भी कॉपी नहीं की, खुद से ही मैंने कंपोज किया है स्टूडेंट के रहनुमाई के हवाले से. अगर ये किसी को चाहिए तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकता है. जज़ाकअल्लाह खैर. अपना ख्याल रखिए. टेक केयर सो मच एंड अल्लाह हाफिज़.